खुदा करो महे रहमान आ गया, तकसीम करने नेमतें रमजान आ गया। اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا قدموا بين يدي الله ورسوله لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان اور نہایت رحم فرمانے والا ہے۔ اے ایمان والوں، کسی بھی معاملہ میں اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے آگے نہ بڑھا کرو، اور اللہ سے ڈرتے رہو کہ کہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بے ادبی نہ ہو جائے۔ بے شک اللہ سب کچھ سننے اور خوب جاننے والا ہے۔ اور اے ایمان والو، تم اپنی آوازوں کو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہرگز ان کی آواز سے بلند مت کیا کرو، اور ان کے ساتھ اس طرح بلند آواز سے بات نہ کرو جیسے تم ایک دوسرے کے ساتھ کرتے ہو، ایسا نہ ہو کہ تمہارے سارے اعمال غارت ہو جائیں اور تمہیں اس کا شعور بھی نہ ہو۔ جزاک اللہ۔